الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن اور بھائیوں, اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے, کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانہ گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانہ گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں, ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو تین دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے. اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر دو میں سب سے پہلے اگر جس نے بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس نے نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے, اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے، گوشت، انڈا، مچھلی، دودھ، دہی، لہسن، پیاز اور سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر پر کسی غیر کے سونا، جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم کو چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا، پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک، پانی، ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں، تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے، لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں، اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے، کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں، دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا، عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں، جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے، رجت کا خطرہ ہوتا ہے. ان چیزوں سے دور رہے. رجت کی دعا، رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں، وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کل پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے. یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اپنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات ہو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست، بہن، رشتے دار، بھائی، ماں باپ، کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے اور نہ ان سے ذکر کریں، ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ، پان، چھالیا، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیوم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت، اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے، طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. میں نے شیطان بچین، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں، دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے. اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے. ہمیشہ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں بہت ہی نایاب اور بہت ہی اعلیٰ قسم کا عمل ہے. اس عمل کی چھوٹی سی زکات ہے. پہلے آپ وہ زکات ادا کریں گے. سب سے پہلے سورہ فاتحہ، سب سے پہلے سورہ فاتحہ کو 786 بار آپ پڑھیں گے. پھر یا علی یا علی یا علی 121 بار آپ پڑھیں گے. روزانہ آپ یہ عمل دہرائیں گے.
عشاء کی نماز کے بعد یہ عمل کریں گے، نو چبی جمعرات کے اس میں کوئی پکڑ نہیں ہے، سات یوم تک آپ اس کی زکات کو ادا کریں گے، اول آخر 11 11 بار درود شریف ابراہیمی لاسٹ من پڑھیں گے، اللہم صلی علی سیدنا محمد والا درود شریف جو درود ابراہیمی ہے وہ آپ پڑھیں گے، عمل کو ہمیشہ قابو رکھنے کے لیے روزانہ سورہ فاتحہ 11 بار اور یا علی 7 بار آپ پڑھا کریں گے تو عمل آپ کے قابو میں رہے گا، آپ اس عمل کی زکات جو ادا کی ہوگی وہ عمل آپ کا کبھی بھی خراب نہیں ہوگا، جب بھی آپ کو موکلین کی ضرورت پیش آئے جو یا علی کے موکل ہیں تو ضرورت پیش آئے تو کسی بچے کو سامنے بٹھا لیں اور اس کے دائیں ہاتھ کی ہتھیلی یا بائیں ہاتھ کے انگوٹھے کے ناخن پر کاجل لگا کر جو جادوئی کاجل میں نے آپ کو بتایا ہے وہ لگائیں اور 10 بار سورہ فاتحہ اور 10 بار یا علی اور 11 بار درود شریف پڑھ کر جیسے ہی بچے کے اوپر دم کریں گے تو بچے کے اوپر مکلین کی حاضری ہوگی اور جو بھی آپ ان سے سوال جواب کریں گے ان کا تسلی بخش آپ کو جواب ملے گا۔ اگر یہی عمل آپ اپنے اوپر کرنا چاہتے ہیں زکوٰۃ کے بعد تو آپ نے مغرب سے کچھ دیر پہلے اسی طرح جو طریقہ آپ نے بچے کے لیے اختیار کیا تھا اسی طرح آپ کریں گے، ہاتھ کی ہتھیلی کے اوپر یا انگوٹھے کے ناخن کے اوپر آپ نے پڑھ کر جو عزائمت آپ کو بتائی ہے وہ دم گئے، 10 بار سورہ فاتحہ، 10 بار یا علی اور 11 بار اول آخر درود شریف پڑھ کر آپ جب اپنے پر دم کرو گے تو فوراً ہی مکلین کی حاضری ہو جائے گی۔ ایک دفعہ دم کریں، دو دفعہ دم کریں، انشاءاللہ تیسری دفعہ دم کرنے سے آپ کے جو حجاب کے پردے ہیں وہ اٹھ جائیں گے اور مکلین کی حاضری ہوگی۔ دیکھیں ہر چیز، آج میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں، جو عامل ہوتا ہے جس وقت وہ بچے کے اوپر مکلین کی حاضری کرتا ہے تو وہ آدھا عامل بن جاتا ہے، اور جس وقت وہ اپنے اوپر حاضری کرتا ہے تو مکمل عامل بن جاتا ہے، نہ ہی اس کو کوئی باطنی آنکھ کی ضرورت پڑتی ہے، یعنی کہ اس کی باطنی آنکھ یعنی حجاب کے پردے اس کے ہٹ جاتے ہیں، روحانی قوت اس کے اندر اللہ کی طرف سے آ جاتی ہے اور اس کو کسی قسم کا ایسا مسئلہ نہیں ہوتا۔ اور تسخیر مقلین، تسخیر پری، تسخیر بادشاہ، ان سارے علموں میں بہت کامیابی سے وہ ہمکنار ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ بھی اس کا ساتھ دیتے ہیں۔ عمل وہ لوگ کامیاب نہیں ہوتے جن کے اندر دل کے اندر تھوڑا سا بھی بغض ہو یا پھر تھوڑا سا بھی کینہ ہو یا وہ یہ سوچتے ہوں کہ ہم ایسے کر لیں گے ایسے کر لیں گے، کبھی بھی وہ لوگ کامیاب نہیں ہو سکتے۔ عمل کے اندر سب سے پہلے بزرگی لانا ہوتی ہے۔ عامل یہ نہیں ہوتا کہ پیسے کما لیے، کسی کا وہ کام کر دیا وہ کام کر دیا، عامل وہ نہیں ہوتا، عامل ولی ہوتا ہے، بزرگ ہوتا ہے، فقیر ہوتا ہے، اپنا جسم کاٹ کر دوسروں کو کھلانے والا ہوتا ہے، وہ عامل ہوتا ہے۔ آپ میری بات سنیں، آپ مرید اور مرشد، آپ جب مرشد بنو گے نا اور جب آپ کے مرید ہوں گے شاید تب آپ کو اس بات کا احساس ہوگا، تب آپ کو میری یہ باتیں یاد آئیں گی کہ عامل جو آج کل کے عامل ظالم عامل ہیں وہ عامل نہیں ہیں، وہ خود تو گناہگار ہیں ہی، جو لوگوں کو تکلیف دیتے ہیں، پریشان کرتے ہیں، کالا جادو کرنا سکھاتے ہیں، کالا جادو کے غلط طریقوں سے آپ لوگوں کو مطلب کہ رستے دکھاتے ہیں، وہ عامل نہیں ہیں۔ وہ عامل ہی کیا جس نے رب کو نہ جانا ہو، وہ عامل ہی کیا جس نے رب کو نہ پہچانا ہو، اس کا عمل کیا کام کرے گا؟ یقین مانے میں بھی آپ کو غلط طریقوں سے بتا سکتی ہوں لیکن نہیں، یہ میرا شیوا نہیں ہے، میں آپ کو ایک اچھا انسان بنانا چاہتی ہوں۔ عامل ایک نایاب عامل مودی کی طرح چمکنے والا، پوری لوگوں کی تکلیفوں کو اپنے اندر سمیٹنے والا عامل بنانا چاہتی ہوں۔ یقین مانے کہ میرے مدرسے میں سے جب بچے عالم اور عامل بن کر نکلتے ہیں تو ساری زندگی
وہ روشنی پھیلاتے ہیں. تو آپ سے بھی گزارش ہے کہ کبھی بھی کسی چیز کا غلط استعمال نہ کریں. جب آپ عمل کرتے ہو تو سب سے پہلے کسی بچے کے اوپر حاضر مقلین کریں, پھر آپ اپنے اوپر کریں. جیسے دیکھیں جب مقلین بچے کے اوپر حاضر ہوں گے نا تو آدھی روحانیت آپ کو آٹومیٹک مل جائے گی, کیونکہ آپ حاضر کر چکے ہوں گے. آدھی روحانیت اس شخص کو ملتی ہے جو بچے کے اوپر مقلین کی حاضری کرواتا ہے, اور آدھی روحانیت تب مکمل ہوتی ہے جب وہ اپنے اوپر مقلین کی حاضری کرواتا ہے. پھر وہ مکمل آپ کو ایسے ایسے طریقے بتاتے ہیں کہ آپ کون سا ایسا عمل کریں جس سے وہ فوراً حاضر ہوں گے. آپ یقین کریں میرے بتائے ہوئے طریقوں سے چلیں, میرے بتائے ہوئے علم سے چلیں تو ضرور کامیابی یقین ہوں گے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جیسے جیسے بتایا جائے جو شرائط بتائے گئے ہیں ان پہ ضرور غور کیجیے گا. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے.